أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي ونعم رب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا امام الانبیاء والمرسلین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا راحت العاشقین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ہسٹری آف روحانیت کی طرف سے صداقت قادری آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ تمام احباب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے، التجا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ ناظرین جمعے کے دن کا بہت ہی خاص عمل ہے جو ہم آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین یا موعظو کا بہت ہی خاص اور بہت ہی بہترین عمل ہے۔ ناظرین عزت شہرت بڑھانے کا، نیک آدمی بنانے کا، خود کو ناظرین حیران کن کر دینے کا یہ بہت ہی کامیاب اور خاص عمل ہے۔ یعنی جو شخص چاہتا ہے کہ ہر جگہ میری عزت ہو، میرا مقام ہو، تو وہ یہ عمل ضرور کرے۔ ناظرین یا موعظو کا یہ جو وظیفہ ہے یہ خاص طور پر عزت کے لیے بہت بہترین ہے، خصوصیت کے لیے، عزت کے لیے، عظمت کے لیے اور شہرت کے لیے مؤثر ہے۔ اس میں الموعظو کی خصوصیت ناظرین یہ ہے کہ جو شخص اس کا ورد کرے گا ہمارے بتائے گئے طریقے کے مطابق، ناظرین اسے عزت شہرت اور اعلیٰ مقام ملتا ہے، اس کی جسمانی کمزوری کو طاقت ملتی ہے، مخلوق کی نظر میں وقار اور امور دنیا میں ترقی حاصل ہوتی ہے۔ اس میں یا موعظو کی برکت سے ناظرین ملنے والی نعمتوں میں بندگان خدا کو بھی شریک کرنا چاہیے، دستگاہوں کو وسعت دے، لوگوں کو اس سے فیضیاب ہونے کی دعوت دینی چاہیے۔ اس طرح ناظرین شکر نعمت کا اہتمام ہوتا ہے۔ بے شک ناظرین عزت کا مالک رب تعالیٰ ہے۔ اب ناظرین آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں یا موعظو کا خاص عمل۔ تو اس سے پہلے ناظرین اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں اور آپ نے ہمارا چینل ہسٹری آف روحانیت سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجیے، اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز بآسانی ملتی رہیں، اور اس کلپ کو بھی اینڈ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ ناظرین عزت شہرت حاصل کرنے کا جو خاص وظیفہ ہم آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہے ہیں وہ آپ جان پائے، سمجھ پائے۔ ناظرین اگر آپ یہ وظیفہ کرنا چاہتے ہیں تو کر بھی پائے۔ ناظرین بے شک عزت کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہے، عزت تو رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے، عزت تو مومنوں کے لیے ہے، مگر منافقوں کو ان باتوں کا علم نہیں ہے۔ عزت ہو یا ذلت ہو سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی طرف سے ہے، اسباب صرف ناظرین ایک بہانہ ہوتے ہیں۔ جب دنیاوی اعتبار سے مجرم کا مقام ذلت و پسا ٹھہرا تو پھر خدائے عظیم بھی جرم کے مرتب ہونے والے کو پسی میں کیوں نہ بھیجے گا؟ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت بی بی امہ حوا علیہ السلام کو شیطان نے بہکایا، جرم کروایا، چنانچہ تینوں کو بحشت کی بلندی سے نکال کر پستی کی طرف بھیج دیا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی امہ حوا نے اپنے جرم پر توبہ استغفار کرتے ہوئے معافی چاہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بخشش فرما کر حلاوت عرضی کا تاج پہنا دیا، مگر شیطان ذلیل و خوار ہی رہا کیونکہ ناظرین اس نے اپنی حرکت پر شرمندگی کا اظہار نہیں کیا، معافی کا الٹا تکبر کیا تو اور قیامت تک لعنت اور ملامت اس کے مقدر میں پائی گئی۔ اس میں الموعظو کے مالک کا ناظرین کمال دیکھیں، اس نے بعض انسانوں کو بعض انسانوں پر فضیلت بخشی، بعض کو بعض پر برتری دی۔ اب پتھر کو ناظرین دیکھ لیں، اس میں بھی زندگی، روح اور حاصیت ہے، مگر وہ لوگوں کی ٹھوکروں میں مارا مارا پھرتا ہے، اس کے سر پر ہتھوڑے اور بھوڑے چلتے ہیں، وہ حرکت سے محروم ہے۔ خدا نے پتھر کو ذلیل و پستہ ٹھہرایا، پتھر کی قسمت میں حرابی لکھ دی تو جو اسے دل سکے گا، مگر نباتات جماعتات اور حیواتان میں سب سے فطرت میں اختلاف ہے۔ اگر ناظرین انسان توجہ کرے تو یہ دیکھ سکتا ہے
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے المعیز کے نباتات و جمادات میں فضیلیت بخشی۔ تو ناظرین یہ بہت ہی کمال کا بہت ہی بہترین وظیفہ ہے جو ہم آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہے ہیں۔ جمعہ کے روز کا ناظرین یہ وظیفہ ہے ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، آپ جان لیجئے سن لیجئے، جو بھی ناظرین پہ کرنا چاہے وہ ضرور کرے۔ جمعہ کے روز ناظرین آپ نے ایک ہی دن کا یہ عمل ہے، ایک ہی دن میں آپ نے کرنا ہے۔ عصر کی ناظرین نماز پڑھ لینے کے بعد، بروز جمعہ عصر کی نماز پڑھ لینے کے بعد 187 مرتبہ آپ نے یا معیذ پڑھنا ہے۔ جمعہ کے روز عصر کی نماز پڑھ لینے کے بعد 187 مرتبہ ناظرین آپ نے پڑھنا ہے یا معیذ۔ اور ناظرین اول آخر آپ نے یاد رکھنا ہے، 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ناظرین آپ دیکھیں گے کہ اتنی عزت عطا فرمائے گا کہ پڑھنے والا خود حیران رہ جائے گا، نیک نامی اور وقار کام ہوگا، عزت ہوگی، شہرت ہوگی، ہر شخص عزت کرے گا۔ ناظرین یہ بہت ہی خاص اور بہت ہی کمال کا وظیفہ ہے، ایک ہی دن کا ہے، جو بھی کرنا چاہتا ہے وہ ضرور کرے۔ ہماری طرف سے آپ تمامی احباب کو اجازت ہے عزت اور شہرت حاصل کرنے کا۔ ناظرین یہ جو یا معیذ کا وظیفہ ہے جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے، آپ تمامی احباب کو اجازت ہے جو بھی کرنا چاہتا ہے ناظرین وہ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اپنے جسمانی اور روحانی مسائل کے حل کے لیے آپ ہم سے رابطہ بھی فرما سکتے ہیں، کسی بھی وقت رابطہ فرما سکتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوگی ناظرین کہ آپ کے مسئلے کو دیکھتے ہوئے آپ کے مسئلے کے مطابق اس کا حل نکال کر آپ کی خدمت میں پیش کر سکیں۔ ناظرین اب اجازت چاہتا ہوں، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا صداقت کو، صداقت قادری کی ٹیم کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔